नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अहम बात आपके साथ मैं रशीद राहिल आपकी खिदमत में हाजिर। आज हम जिस अहम शख्सियत के साथ बात करना चाहते हैं वो हैं जम्मू कश्मीर कल्चरल एकेडमी के चीफ एडिटर जनाब मोहम्मद अशरफ टाक साहब। टाक साहब, एशियन मेल के स्टूडियो में आपका खैर मकदम। शुक्रिया जनाब। आपसे ये जानना चाहते हैं कि रियासती कल्चरल एकेडमी का क्या रोल है नए नौजवानों को, नए राइटर्स को, नए उदबा और शुआरा को आगे ले जाने के। बिल्कुल जनाब। देखिए, कल्चरल एकेडमी के बुनियाद मतलब जो इसका मकसद है, बुनियादी मकसद है, वो अदब, सकाफत और फन का फ़रोग़ है। इसका अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन है जिसमें ये बात वजाहतन और सराहतन लिखी गई है कि हमें क्या करना है। चूँकि कश्मीर या जम्मू कश्मीर की बात करें तो इसमें एक बहुत ही ज़रख़ेज़ इलाका है और काफ़ी यहाँ पे शानदार रिवायतें रही हैं, फ़न की भी, अदब की भी और उसके साथ साथ जो हमारी सकाफत है उसकी भी। चाहे वो लिखना पढ़ना हो, चाहे वो हमारा परफॉर्मिंग आर्ट हो, चाहे वो थिएटर हो, चाहे वो संतराशी हो, चाहे वो मुसव्विरी हो, जो भी मतलब फ़न की जितनी भी नहजें हैं उनके फ़रोग़ के लिए कल्चरल एकेडमी काम करती है। तो कल्चरल एकेडमी, देखिए, इसको कल्चरल एकेडमी को एस्टैब्लिश हुए करीब 60 साल हो चुके हैं। 60 साल बल्कि 62 ईयर्स 1958 में बनी थी। तो नेचुरली ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक ले जाने का, वो कल्चरल एकेडमी के आईनी फ़राइज़ में शामिल है। इसमें से देखिए, आज से 60 साल पहले जो हमारे फनकार थे, जो अदीब थे, वो उनमें से तो मैक्सिमम इस वक्त अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं, कुछ लोग अल्लाह की फजल से जिंदा हैं। लेकिन नौजवानों को उन असातिज़ा के रूबरू कराना, उन फनकारों के रूबरू कराना, और एक कॉन्सेप्ट होता है जो उनके जहनों में उजागर होना चाहिए कि सकाफत क्या है, फ़न किसे कहते हैं, कश्मीर ने किन फ़नून की आबियारी की है, हम किस शानदार सकाफत के मालिक हैं, हमारी तारीखी और अरबी रवायतें क्या हैं। तो इसमें कल्चरल एकेडमी की जो भी एक्टिविटी होती है, जो भी हमारे रिसाले छपते हैं, जो भी हमारी पब्लिकेशन होती है, इसमें ज़रूर जो हमारे असातिज़ा हैं वो तो हैं ही, लेकिन नौजवानों को ख़ास तौर से जगह दी जाती है। शीराज़ा उर्दू या शीराज़ा कश्मीरी या शीराज़ा अंग्रेज़ी की बातें करें तो उसमें अगर 10 आर्टिकल जो मास्टर्स के छपते हैं, तो लेकिन हम ये यकीनी बनाते हैं कि 10 आर्टिकल ऐसे भी हों जो कि हमारे नौजवानों ने लिखे हैं। अगर कोई सकाफती प्रोग्राम हो तो जो हमारे हैं कि किसी वक्त में अली शेख साहब थे, उसके बाद गुलाम नबी बुलबुल साहब थे, या अब्दुलरशीद हाफिज़ साहब हैं, या गुलजार गनाई साहब हैं, जो कि हमारे असातिज़ा हैं सकाफत में। लेकिन उसके साथ साथ जो नई खेप है, जो नौजवान हैं, उनको भी भरपूर मौका दिया जाता है कि वो अपने फ़न का मुजाहरा करें और जो उनके असातिज़ा हैं उनसे बहुत कुछ सीखें। इसके बाद फ़न की भी बात आती है। एक ज़माने में हमारे यहाँ पे गुलाम संतोष साहब थे, सादिक साहब थे, या शुजा सुल्तान साहब थे, लेकिन आज हमारे यहाँ पे नौजवान फनकार हैं जिनको हम भरपूर तरीके से उनकी हौसला अफजाई करते हैं और उनको इस काबिल बनाते हैं कि वो आज के इस मुकाबला जाती दौर में आगे बढ़ें और अपनी जो हमारी कश्मीर और जम्मू की शानदार सकाफती रिवायतों को आगे बढ़ें। सकाफत को आगे ले जाने की बात आपने कही कि कल्चरल एकेडमी का एक बहुत बड़ा रोल है, लेकिन कुछ शिकायतें मौसूल हो रही है कि गुज़श्ता कई बरसों से, चाहे वो ड्रामा क्लब्स हों, चाहे वो नई तसानीब की बात हो, जो किताबें लोग लिख रहे हैं या जो उनके तहकीक हैं, उस पर अभी तक सब्सिडी रिलीज़ नहीं हो रही है। इसकी क्या वजह है? देखिए, बिल्कुल वजह फरमाया आपने। शिकायतें तो रहती हैं, नेचुरली गिले शिकवे शिकायतें अपनों से ही होती हैं। तो उसमें एक बात है, देखिए, पिछले साल से थोड़ा सिस्टम बदल गया है। 5 अगस्त से सिस्टम बदल गया। उसके बाद इस साल कोविड की भी कुछ परेशानियां रहीं। और एक मैं आपको बिल्कुल वजाहतन बताता हूँ कि हमारा मैकेनिज्म बदल गया है कल्चरल एकेडमी का। उसमें सेक्रेटरी सतह भी बदल गया। जो हमारे प्रेसिडेंट हुआ करते थे, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, उनकी जगह ऑनरेबल गवर्नर साहब आ गए। वहाँ पर भी कुछ सिस्टम बदल गया है। कुछ देरी लग रही है, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन
چیزیں آہستہ آہستہ پٹری پہ پھر سے لوٹنا شروع ہو گئی ہیں، اور میں آپ کو پوری ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں کہ اگلے کچھ 1-2 مہینوں میں، اور ہو سکتا ہے کہ ود ان دس فائنینشیل ایئر، یہ جو شکایت ہے انشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب، ہم بات کریں گے، آپ کلچرل اکیڈمی کے ایک ذمہ دار افسر ہونے کے ساتھ ساتھ مختلف پروگراموں میں بحیثیتی ایک ذمہ دار کام کرتے ہیں، لیکن دیکھنے میں آیا ہے کہ کلچرل اکیڈمی مختلف فیسٹیول مناتی ہے۔ جیسے ریسنٹلی کلچرل اکیڈمی نے ہرد کے نام سے فیسٹیول منایا، اسی طرح کشمیری میں جو موسم بدلتے ہیں ان موسموں کے حوالے سے کلچرل اکیڈمی فیسٹیول مناتی ہے، یا تھیٹر فیسٹیول کرتی ہے، یا اور کوئی فیسٹیول۔ اس کے لیے کوئی مخصوص کیلنڈر نہیں ہے، اس کے کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیے، میں پھر سے کیا کہتے ہیں، پوری ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں، گزشتہ 30 برسوں کے دوران یہاں پہ جو حالات ہوئے ہیں وہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے، کوئی بالکل یقینیت کے ساتھ کوئی چیز ہو نہیں پا رہی ہے۔ یہ وجوہات آیا ہیں، یہ ہر ایک کو پتا ہے، اس میں کوئی گنجائش بھی نہیں بنتی کہ پوری وضاحت کی جائے۔ ایک وقت تھا کلچرل اکیڈمی میں، جب میں نے سروس جوائن کی تھی، پورا ایک میکینزم تھا، لیکن 1990 سے وہ میکینزم پوری طرح سے اپنی جگہ پہ نہیں رہا۔ یہ بالکل شکایت ہے، وجہ شکایت ہے۔ اب دیکھیے، انہی حالات میں کام کرنا ہے، اپنی ثقافت کو بھی آگے بڑھانا ہے، اپنے نوجوانوں کو بھی آگے بڑھانا ہے، باقی چیزیں بھی کرنی ہے جو کہ ہماری قانونی اور آئینی ذمہ داریاں ہیں، ان کو بھی پورا کرنا ہے۔ ہو رہا ہے، اس سلسلے میں بھی کوشش ہو رہی ہے، یہ بالکل بہت ہی جائز اور بجا شکایت ہے، اور انشاءاللہ اس پہ پوری توجہ دی جا رہی ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ تھوڑا سا جناب علی کچھ غلط ہو، ڈسٹ شوڈ بی سیٹل سم ویئر، انشاءاللہ the things should be done۔ چلو اچھی بات ہے اگر کلچرل اکیڈمی سے اس حوالے سنجیدہ ہے۔ پہلے ایام میں، جبکہ آپ نے 90 کی بات کی ہے، ہم اس سے تھوڑا آگے آئیں گے کہ کلچرل اکیڈمی اکثر علاقوں میں مشاعرے، چاہے وہ میلاد کے حوالے سے تھے، نعتیہ مشاعرہ تھے، یا اور کوئی محفل تھی، مختلف علاقوں میں جا کر اس طرح کے پروگرام منعقد کرتی تھی۔ لیکن کئی مہینوں سے، ٹھیک ہے کووڈ اس میں ایک بہت بڑی رکاوٹ پیدا ہوئی، اب دھیرے دھیرے وہ میرے خیال سے 2 مہینے سے اب ریلیکسیشن مل گئی ہے کہیں کہیں پہ ادبی پروگرام۔ کلچرل اکیڈمی ابھی لگ رہی ہے کہ شاید دیہی علاقوں میں وہ اس حوالے سے کوئی پروگرام ہاتھ میں نہیں لے رہی، اس کی کیا؟ اس میں سرکار کی بھی بڑی سخت ہدایات ہیں کہ کم از کم ضلع ہیڈ کوارٹر پہ یہ پروگرام منعقد ہوں۔ پچھلے دنوں ہم نے یوم غلام محمد شاد منایا، وہ بیچ بہاڑا، وہ اننت ناگ ڈسٹرکٹ کالج میں۔ اس کے بعد بارہمولہ میں بھی ہمارے کچھ پروگرام سیٹل رہے ہیں، سری نگر میں تو خیر ہو ہی رہے ہیں، پچھلے دنوں جشن ہرد ہوا۔ آج کی بات کی جائے تو یہاں پہ آج مشتاق احمد تاندرے صاحب کی کتاب ریلیز ہوئی، پرسوں یہاں پہ منوج شیری صاحب کا البم ریلیز ہوا۔ یہ 10 اور 11 نومبر کو ہم نے نوجوانوں کا پروگرام رکھا ہے، جس میں نوجوان پرفارمر ہمارے حصہ لے رہے ہیں۔ یہ کووڈ ریسٹرکشنز کچھ ایز ہو گئی ہیں، تو ہمارا دائرہ بھی اسی کے ساتھ ہی وسیع ہوتا جا رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، چونکہ آپ بحیثیت ایڈیٹر کام کر رہے ہیں، چیف ایڈیٹر، اور آپ کی بہت زیادہ ذمہ داری بن جاتی ہے، میرا آپ سے یہ ایک ریکویسٹ ہے کہ نئے نوجوان نسل کی جو تصانیف ہے کشمیری زبان میں، اس کو ٹرانسلیشن کرنے میں آپ زیادہ دلچسپی نہیں لے رہے، کیوں؟ دیکھیے، ٹرانسلیشن اکیڈمی کا ایک بہت اہم منصوبہ ہے، بہت اہم پروجیکٹ ہے، اس بارے میں توجہ دی جا رہی ہے، ایسا بھی بالکل نہیں ہے۔ لیکن ایک بات ہے کہ دیکھیے، میں پھر سے اسی بات پہ آپ کی سن کے تھوڑا بہت بور بھی ہو جائیں گے کہ پچھلے 1-1.5 سال سے کوئی اس چیز میں میکینزم میں کہیں نہ کہیں پہ ایک جھول آ گیا ہے۔ وہ چیزیں اب انشاءاللہ آہستہ آہستہ رخصت ہو رہی ہیں۔ ہم پھر سے، میں آپ کو پھر سے ایک بار یقین دلانا چاہتا ہوں کلچرل اکیڈمی کی طرف سے بالکل ذمہ داری کے ساتھ کہ یہ چیزیں، یہ جو شکایتیں ہیں، انشاءاللہ دور ہو جائیں گی۔ دیکھیے، یہ تھے جناب ٹاک صاحب، جموں کشمیر کلچرل اکیڈمی کے ایڈیٹر ان چیف، جن کا یہی کہنا ہے کہ حالات بہتر ہو رہے ہیں اور دھیرے دھیرے کلچرل اکیڈمی اپنی اس ڈگر پہ واپس آئے گی
اور نئے نوجوان جو صحافی ہے، قلمکار ہے، ادیب ہے، شاعرہ ہے یا ثقافت سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، ان کو ہم آگے لے جائیں گے اور ان کے کشمیری جو انہوں نے تحقیق کی ہے، جو لکھی ہے تحریریں، ان کو ٹرانسلیشن کر کے پوری دنیا میں کشمیر کی تہذیب و ثقافت کو آگے لے جائیں گے۔ ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین پھر ملیں گے آپ کی بات آپ کے ساتھ خاص بات میں، تب تک کے لیے اپنے میزبان رشید راحل کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ شکریہ ناظرین، اگر آپ کو ہماری پروگرام پسند آئے ہوں گے، بیل نشان پہ بٹن دبا کر ہماری چینل سبسکرائب